نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ رب العزت کے لیے جو ہم سب کا خالق مالک اور رازق ہے، جس نے ہمیں اپنے کلام پاک پہ ایمان لانے کی توفیق بخشی اور اس کی تلاوت کرنے کی توفیق بخشتا ہے، اس کے معنی و مفہوم پہ غور کرنے کی توفیق بخشتا ہے. کثرت سے درود و سلام ہو امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ، جنہیں اللہ رب العزت نے اپنا کلام نازل کرنے کے لیے منتخب فرمایا. میں نے آپ کے سامنے سورہ عصر کی تلاوت کی ہے، اسی سورت کے بارے میں چند گزارشات آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. اللہ رب العزت نے اس سورت کے آغاز میں قسم اٹھائی ہے، حالانکہ اللہ رب العزت قسم اٹھائے بغیر بھی گفتگو کریں تو اللہ کی ہر بات شک و شبہ سے بالاتر ہے. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا، اللہ سے زیادہ حق بات کس کی ہو سکتی ہے؟ تو اللہ رب العزت اس سب کے باوجود کئی بار قرآن حکیم میں گفتگو فرماتے ہیں تو اس سے پہلے قسم اٹھاتے ہیں، تاکہ لوگ اچھی طرح اللہ کے کلام پہ یقین کر لیں، تاکہ لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ اللہ رب العزت قسم کے بعد جو کہنا چاہتے ہیں وہ بہت ہی اہمیت کی حامل گفتگو ہے. تو یہاں پہ اللہ کہتے ہیں والعصر، زمانے کی قسم. العصر، اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں. پہلا معنی یہ کہ اس سے مراد دن کا آخری حصہ ہے، جس وقت ہم نماز عصر ادا کرتے ہیں تو اللہ رب العزت نے اس وقت کی قسم اٹھائی ہے جو دن کے آخر میں ہوتا ہے. اس کی قسم کیوں اٹھائی؟ اس کی اہمیت کیا ہے؟ کیونکہ یہ بہت ہی افضل وقت ہے، اسی لیے وہ نماز جو اس وقت میں ادا کی جاتی ہے اسے الصلاۃ الوسطی کہتے ہیں، افضل ترین نماز کہتے ہیں. اور دوسرا قول یہ ہے، دوسرا موقف یہ ہے کہ عصر سے مراد دن کا آخری حصہ نہیں بلکہ پورا زمانہ ہے. تو اللہ رب العزت نے پورے زمانے کی قسم اٹھائی ہے. تو پھر یہاں پہ سوال پیدا ہوگا کہ زمانے کی کیا اہمیت ہے؟
اللہ رب العزت نے پورے زمانے کی قسم اٹھائی ہے کس لیے؟ تو میرے بھائیو اس لیے کہ زمانہ بہت ہی قیمتی چیز ہے۔ زمانہ کس چیز کا نام ہے؟ زمانہ میری اور آپ کی عمر کا نام ہے۔ میں اور آپ جو 40 سال 50 سال 60 سال 70 سال اس دنیا میں گزارتے ہیں، اللہ رب العزت نے اس وقت کی قسم اٹھائی ہے تاکہ ہم لوگ اس زمانے کی قدر و قیمت کو جانیں اور اس کو ضائع ہونے سے بچائیں۔ آپ جانتے ہیں کہ روز قیامت انسان سے 4 سوالات کیے جائیں گے، جب تک جواب نہیں دے گا، اپنا قدم نہیں اٹھا سکے گا، اپنی جگہ سے ہل نہیں سکے گا۔ امام ترمذی رحمہ اللہ روایت کرتے ہیں، جناب ابو برزہ اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، لا تزول قدم عبد حتی یسأل، کہ انسان اس وقت تک اپنی جگہ سے ہل نہیں سکے گا جب تک کہ اس سے یہ سوال نہ کر لیا جائے۔ نمبر ایک، عن عمرہ فیما افنا، اس سے سوال ہوگا تمہیں 30 سال کی عمر دی تھی، 40 سال کی عمر دی تھی، 50 سال کی عمر دی تھی، 60 سال کی عمر دی تھی، بتاؤ کہاں گزاری؟ 60 سال تمہارے نمازیں پڑھنے میں گزرے، تلاوت کرنے میں گزرے، اللہ کا ذکر کرنے میں گزرے، دین کی تبلیغ کرنے میں گزرے، یا تمہارے 60 سال شرک کرنے میں، شرک پھیلانے میں، شرکیہ قوالیہ پڑھنے میں، فحاشی پہ مبنی گانے سننے اور سنانے میں گزرے؟ کہاں گزری تھی تمہاری یہ عمر؟ میرے بھائیو وقت کی قدر و قیمت کو سمجھیں۔ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، نعمتانی مغبون فیہما کثیر من الناس، اللہ کی دو عظیم نعمتیں ہیں جن کی اہمیت کے بارے میں لوگ خیال نہیں کرتے، ان دو نعمتوں کو ضائع کر رہے ہیں، ان دو نعمتوں سے صحیح معنوں میں فائدہ نہیں اٹھا رہے۔ الصحت والفراغ، نمبر ایک صحت تندرستی، اور نمبر دو جو فارغ وقت آپ کو ملتا ہے مشغولیت کے بغیر، جو وقت آپ کے پاس ہے، یہ دونوں بڑی ہی عظیم نعمتیں ہیں، ان کی قدر و قیمت کو سمجھنا چاہیے۔ جہاں تک تعلق ہے صحت کا، تو مجھے یاد ہے کہ مدینہ یونیورسٹی کا جو ہاسپٹل تھا جہاں ہم لوگ جاتے تھے علاج کے لیے، وہاں پہ ایک عبارت لکھی ہوتی تھی، الصحت تاج علی رؤوس الاصحاء لا یراہ الا المرضى۔ ہاں جی، آپ اقبال صاحب یاد ہے، دیکھی تھی کہ نہیں دیکھی تھی؟ جی یہ عبارت لکھی ہوتی تھی، اس کا ترجمہ کیا ہے کہ صحت تندرستی یہ بہت بڑی نعمت ہے، یہ آپ کے سر پہ رکھا ہوا وہ تاج ہے جو آپ کو نظر نہیں آتا، ان کو نظر آتا ہے جو بیمار ہیں، ان سے پوچھئے صحت کتنی بڑی نعمت ہے۔ مجھے یاد آیا کہ سعودی ٹی وی چینل پہ، سعودی ٹی وی پہ ایک بار ایک معذور آدمی کو لایا گیا جس کی پوری زندگی ویل چیئر پہ گزری، نہ بیٹھ سکتا ہے، نہ کھڑا ہو سکتا ہے، نہ چل سکتا ہے، ہمیشہ لیٹا رہتا ہے۔ اس کی گفتگو بھی بڑی مشکل سے سمجھ میں آتی تھی۔ اسے ٹی وی پہ پیش کیا گیا، اینکر اس سے سوال کرتا ہے، تمہاری زندگی کی سب سے بڑی خواہش کیا ہے؟ میرے بھائیو دھیان سے سنیے گا، وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش یہ ہے کہ اللہ رب العزت میرے اوپر یہ انعام کریں کہ مجھے زندگی میں صرف ایک بار زمین پہ سجدہ کرنے کی توفیق دے دیں، ایک سجدہ، بس ایک سجدہ۔ دل چاہتا ہے اللہ کے لیے اپنا سر زمین پہ رکھوں، مٹی پہ رکھوں۔ میرے بھائیو یہ صحت ہم اس کی قدر و قیمت نہیں کرتے،
پانچ وقت کی نماز جماعت کے ساتھ نہیں پڑھتے۔ ہمارے نوجوان رمضان کے 30 روزے رکھنے کے لیے تیار نہیں ہیں، یہ جوانی میں روزے رکھنے کے لیے تیار نہیں ہے، بڑھاپے میں کیا کریں گے؟ تو میرے بھائیو، زمانہ بہت قیمتی چیز ہے۔ روزے قیامت پہلا سوال یہ ہو رہا ہے کہ تمہیں عمر دی تھی کہاں گزاری؟ آج کل نوجوان کیا جواب دے گا؟ موبائل کے ساتھ گزاری، غیر لڑکیوں کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے گزاری، عورتوں کی ننگی تصویریں دیکھتے ہوئے گزاری، انڈیا کی فلمیں دیکھتے ہوئے گزاری، سیاستدانوں کی غیبتیں کرتے ہوئے ان پہ تومتیں لگاتے ہوئے گزاری، کہاں گزاری؟ یہ سوال ہونا ہے۔ کیا اس سوال کا جواب دینے کے لیے تیار ہے؟ دوسرا سوال، وان علم ہی فی ما فعل۔ میرے طالب علم ساتھی، میرے علماء کرام، میرے مشائخ، بلکہ ہر مسلمان سے سوال ہوگا، کیونکہ اللہ نے ہر ایک کو تھوڑا بہت علم دے رکھا ہے، سوال ہوگا، تمہیں علم دیا تھا اس کے ساتھ کیا سلوک کیا، اس پہ عمل کیا تھا یا نہیں کیا تھا، وہ علم دوسروں تک منتقل کیا تھا یا نہیں کیا تھا، بیگم کو قرآن کی تلاوت سکھائی یا نہیں سکھائی، بیگم کو قرآن کا ترجمہ اور تفسیر سکھائی یا نہیں سکھائی، اپنے بچوں کو قرآن کے احکام و مسائل بتائے یا نہیں بتائے، اپنے پڑوسیوں رشتہ داروں تک وہ علم پہنچایا یا نہیں پہنچایا جو تمہارے پاس موجود تھا۔ ہر اہل حدیث کے پاس توحید کا علم موجود ہے، کیا رشتہ داروں تک اس علم کو منتقل کر رہے ہیں؟ ہر اہل حدیث اللہ کے فضل و کرم سے سنت کے مطابق نماز پڑھتا ہے، کیا یہ طریقہ دوسروں کو بتا رہے ہیں، انہیں اس طریقے سے آگاہ کر رہے ہیں؟ میرے بھائیوں، یہ علم ہے جو آپ کے پاس ہے۔ آپ کہیں گے میرے پاس علم نہیں ہے، کلمہ پڑھنا آپ کو آتا ہے، کسی اور کو سکھایا؟ سورہ فاتحہ پڑھنا آپ کو آتی ہے، کسی اور کو سکھائی؟ تو یہ علم کے بارے میں سوال ہوگا کہ علم کے ساتھ کیا سلوک کیا، عمل کیا یا نہیں کیا، اس علم کو دوسروں تک منتقل کیا یا نہیں کیا۔ تیسرا سوال، وان مالہ من اين اکتسبہ وفیما انفقہ۔ تیسرا سوال یہ ہوگا کہ تمہیں مال دیا تھا، پہلے یہ بتاؤ کہ مال حاصل کیسے کیا تھا، حلال طریقے سے یا حرام طریقے سے، سود کے ذریعے، چوری کے ذریعے، بہنوں کی وراثت پہ قبضہ کر کے، دوسروں سے قرضہ لے کر واپس نہ کر کے کیسے یہ مال حاصل کیا تھا؟ مسجد کا مال جیب میں ڈال لیا تھا یا مدرسے کا مال جیب میں ڈال لیا تھا، کیسے مال حاصل کیا یہ بتاؤ۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ وقت آئے گا لوگ کہیں گے مال آنا چاہیے، کیسے آ رہا ہے اس کی پرواہ نہیں کریں گے، اور شاید آج وہی زمانہ ہے۔ اس کے بعد یہ سوال ہوگا کہ مال خرچ کہاں پہ کیا، میرا مال میری مرضی نہیں، اللہ کا دیا ہوا مال اللہ کی مرضی چلے گی، اللہ کا دیا ہوا مال اللہ کی شریعت کے مطابق استعمال کیا جائے گا۔ لوگ کہتے ہیں آج میرے بیٹے کی شادی ہے، آج میری بیٹی کی شادی ہے، کوئی رکاوٹ نہ بنے، میں جیسے مرضی مال خرچ کروں، میرا مال ہے۔ نہیں، اللہ کا دیا ہوا مال ہے، اسے اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرنا ہے۔ ڈانس کی محفلوں پہ استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہے، فضول خرچی کرنے کی اجازت نہیں ہے، حرام کاموں میں استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہے، اسے حلال جگہ پہ استعمال کیا جائے۔ اور چوتھا سوال، وان جسمی ہی فیما ابلا۔ اس جسم کے بارے میں سوال ہوگا، تمہیں آنکھیں دی تھی، تمہیں کان دیے تھے، تمہیں ہاتھ دیے تھے، تمہیں پاؤں دیے تھے، بتاؤ
ان کا استعمال کیسے کرتے رہے، شریعت کے مطابق یا پھر یہ نعرہ لگتا رہا کہ میرا جسم میری مرضی۔ آج کھلے عام اللہ رب العزت سے، اللہ کی شریعت سے بغاوت کا اعلان کیا جا رہا ہے، اور ڈر لگتا ہے کہ ان منحوسوں کی وجہ سے کہیں پوری قوم پہ عذاب نہ آ جائے۔ جو سر عام بینر اٹھا کر سڑکوں پہ پہنچ کر یہ اعلان کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا جسم ہماری مرضی، یعنی کہ ہمیں کوئی نہ روکے ہمارے جسم کے غلط استعمال سے، جس کے ساتھ چاہیں ہم تعلق قائم کریں، جس کے ساتھ چاہیں ہم عشق مشوقی لڑائیں۔ تو میرے بھائیو، یہ اللہ کی شریعت سے بغاوت کا صاف صاف اعلان ہے۔ اللہ رب العزت ان کو ہدایت دے، اور اللہ تعالی ہمیں اپنے عذاب سے محفوظ رکھے۔ تو میرے بھائیو، یہ ہے وقت جس کی اللہ رب العزت قسم اٹھا رہے ہیں کہ والعصر، زمانے کی قسم۔ اور یہاں پہ ایک سوال یہ بھی اٹھے گا کہ ہمیں تو یہ بتایا جاتا ہے کہ غیر اللہ کی قسم اٹھانی جائز نہیں ہے، لیکن یہاں پہ غیر اللہ کی قسم اٹھائی جا رہی ہے، زمانے کی قسم اٹھائی جا رہی ہے۔ دوسری طرف احادیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ جب بھی قسم اٹھائی جائے، اللہ رب العزت کی قسم اٹھائی جائے، باپ کی قسم اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، ماں کی قسم اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، ملکی آئین کی قسم اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، اپنی دھرتی کی قسم اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، رزق کی قسم اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، اور عزت کی قسم اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زلفوں کی قسم اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے نالین کی قسم اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے اور مکھڑے کی قسم اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، شیخ عبد القادر جیلانی کی قسم اٹھانے کی اجازت نہیں ہے۔ حکم یہ ہے کہ جب بھی قسم اٹھائی جائے، ایک اللہ رب العزت کی قسم اٹھائی جائے۔ امام ترمذی رحمہ اللہ اپنی جامع میں روایت کرتے ہیں کہ جناب عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کے سامنے ایک آدمی قسم اٹھاتا ہے اور کہتا ہے کہ کعبہ کی قسم۔ قسم کس کی اٹھائی ہے؟ کعبہ کی۔ کعبہ ہمارے لیے کتنا مقدس ہے، کتنا محترم ہے، کس قدر قابل احترام ہے، لیکن وہ بھی مخلوق ہے، خالق نہیں ہے۔ اس لیے عبداللہ بن عمر اس قسم اٹھانے والے پہ ناراض ہوئے اور کہا کعبہ کی قسم نہ اٹھاؤ، رب کعبہ کی قسم اٹھاؤ۔ اور پھر کہا کہ میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ حدیث سنی تھی، کیا فرما رہے تھے کہ من حلف بغیر اللہ فقد اشرک، جو غیر اللہ کی قسم اٹھائے گا وہ غیر اللہ کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک کرے گا۔ تو غیر اللہ کی قسم اٹھانے کی اجازت نہیں ہے۔ تو اللہ رب العزت نے قسم اٹھائی ہے زمانے کی، اور زمانہ غیر اللہ ہے۔ تو گزارش یہ ہے کہ اللہ رب العزت خالق ہیں، خالق جس چیز کی چاہے قسم اٹھائے، لیکن اللہ رب العزت جن جن مخلوقات کی قسم اٹھاتے ہیں وہ عام مخلوقات نہیں ہوتی، وہ نہایت ہی اہمیت کی حامل مخلوقات ہوتی ہیں۔ اور یہاں پہ اللہ نے زمانے کی قسم اٹھائی ہے، تو زمانہ بہت ہی اہمیت کے قابل اللہ رب العزت کی مخلوقات میں سے ایک مخلوق ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں والعصر، زمانے کی قسم، ان الانسان لفی خسر، کہ اس میں کوئی شک و شبہ نہیں کہ یقیناً انسان خسارے میں ہے، گھاٹے میں ہے، ہلاکت میں ہے، تباہی و بربادی میں گھرا ہوا ہے۔ اللہ رب العزت نے قسم کیوں اٹھائی تھی؟ کیا بتانے کے لیے؟ یہ بتانے کے لیے کہ ہر انسان خسارے میں ہے، ہر انسان گھاٹے میں ہے، ہر انسان کا ہلاکت نے، تباہی و بربادی نے احاطہ کر رکھا ہے۔ یہ بات بتانے کے لیے، میرے اور آپ کے ذہن میں نقش کرنے کے لیے اللہ نے پہلے قسم اٹھائی۔ نمبر دو، اللہ نے کہا انا، کہ جو بات کہنے لگا ہوں شک و شبہ سے بالا تر ہے۔ نمبر تین، اللہ نے کہا لفی خسر، یقیناً۔ تو تین طرح کی تاکیدات
اللہ رب العزت نے استعمال کی ہے اور پیغام یہ دیا ہے کہ اے لوگو تم سارے کے سارے خسارے میں ہو، ہلاکت میں ہو، گاٹے میں ہو، اپنے آپ کو گاٹے سے بچا لو، ہلاکت سے بچا لو، تباہی و بربادی سے بچا لو، یا اللہ کیسے بچائیں؟ فرمایا الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، وہ لوگ جن میں چار اوصاف پائے جائیں گے وہ ہلاکت سے محفوظ رہیں گے، وہ خسارے سے محفوظ رہیں گے، وہ گاٹے سے محفوظ رہیں گے۔ چار اوصاف کون سے ہیں؟ نمبر ایک ایمان، نمبر دو عمل صالح، نمبر تین ایک دوسرے کو حق بات کی وصیت کرنا، نمبر چار ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرنا، صبر کرنے کی وصیت کرنا۔ الا الذین آمنوا، ایمان، ایمان کس چیز کے اوپر؟ یقین کس چیز کے اوپر؟ ہر اس چیز پہ ایمان لانا ضروری ہے جس کا تذکرہ اللہ رب العزت نے کیا، جس کا تذکرہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا۔ اللہ رب العزت نے، اللہ کے رسول علیہ السلام نے عذاب قبر کا تذکرہ کیا، جو کہے میں عذاب قبر کو نہیں مانتا وہ ایمان سے محروم ہے۔ نبی علیہ السلام نے بتایا کہ عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے، جو یہ کہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نازل نہیں ہوں گے بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ خیر عام ہو جائے گی، وہ ایمان کی دولت سے محروم ہے۔ جو یہ کہے کہ دجال اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ کسی زمانے میں شر عام ہو جائے گا، وہ ایمان کی دولت سے محروم ہے۔ ہر اس چیز پہ ایمان لانا ضروری ہے جو میرے رب نے بتائی ہے، جو اللہ کے رسول علیہ السلام نے بتائی ہے۔ اگر کوئی اللہ کے رسول علیہ السلام کے معجزات کا انکار کرتا ہے وہ ایمان کی دولت سے محروم ہے۔ اگر کوئی یہ کہتا ہے معراج ہوا لیکن خواب میں ہوا، حقیقت میں نہیں ہوا، وہ ایمان کی دولت سے محروم ہے۔ الا الذین آمنوا، ہر اس چیز پہ ایمان لانا ضروری ہے جو اللہ نے بتائی، جو اللہ کے رسول نے بتائی، اس کا تعلق ماضی سے ہو یا حال سے ہو یا زمانہ مستقبل سے ہو۔ خصوصاً وہ چھ چیزیں جنہیں ارکان ایمان کہا جاتا ہے، اللہ پہ ایمان لانا، یعنی کہ اللہ کے وجود پہ اور اللہ کے رب ہونے پہ، مشکل کشا ہونے پہ، حاجت روا ہونے پہ، غوث آدم ہونے پہ، اور اس بات پہ ایمان لانا کہ ہر عبادت کے لائق ایک اللہ ہے، کوئی اور نہیں ہے جو کسی ایک سجدے کے لائق ہو، کوئی اور ایسا نہیں ہے جو اس لائق ہو کہ اس کے نام پہ جانور ذبح کیا جائے، کوئی اور ایسا نہیں ہے جس کی قبر کا طواف کیا جائے، ایک اللہ ہے جس کے گھر کا طواف کرنا چاہیے۔ ان تمام چیزوں پہ ایمان لانا ہوگا، اللہ کے ایک ایک نام پہ ایمان لانا ہوگا، اللہ کی صفات پہ ایمان لانا ہوگا۔ نمبر دو، اللہ کے فرشتوں پہ ایمان لانا، جبریل علیہ السلام پہ، میکائیل علیہ السلام پہ، اسرافیل پہ اور دیگر وہ فرشتے جن کے نام بتائے گئے ہیں، اور ان فرشتوں پہ بھی ایمان لانا جن کے نام نہیں بتائے گئے۔ تیسرے نمبر پہ اللہ نے جو کتابیں نازل کی ہیں آسمان سے، تورات پہ ایمان لانا، انجیل پہ ایمان لانا، زبور پہ ایمان لانا، قرآن پہ ایمان لانا، قرآن کی ایک ایک آیت پہ ایمان لانا۔ اگر کوئی یہ کہے کہ چور کا ہاتھ کاٹنا یہ درندگی ہے، یہ انسانیت نہیں ہے، اسلامی سزائیں وحشیانہ ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس آیت کا منکر ہے کہ والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما جزاء بما کسبا نکالا من اللہ، وہ ایمان کی دولت سے محروم ہے۔ چاہے قرآن کی ساری آیتیں مانتا ہو، صرف ایک آیت کو نہ مانتا ہو، ایک آیت کے ایک جملے کو نہ مانتا ہو، ایک جملے کے ایک لفظ کو نہ مانتا ہو، وہ ایمان کی دولت سے محروم ہے۔ اگر کوئی یہ کہے کہ شادی شدہ بدکاری کرے تو اسے سنسار نہیں کرنا چاہیے، تو ایسا شخص مجرم ہے، وہ نبی علیہ السلام کی حدیث کا منکر ہے، وہ قرآن کی آیت کا منکر ہے، وہ بھی ایمان کی دولت سے محروم ہے۔ الا الذین آمنوا،
ایمان لانا ہوگا آخرت پہ، عذاب قبر پہ، ترازو پہ، حوض کوثر پہ، جنت اور جہنم پہ. اور جو مسلمان فلاسفہ کی طرح یہ دعویٰ کرے کہ جنت اور جہنم یہ خیالی چیزیں ہیں، یہ حقیقت میں نہیں ہے، اللہ نے جنت کا تذکرہ اس لیے کیا ہے تاکہ لوگ جنت پانے کی خاطر نیکیاں کریں، جہنم کا تذکرہ اس لیے کیا ہے تاکہ لوگ گناہوں سے بچ جائیں، ورنہ حقیقت میں کوئی جنت نہیں ہے، کوئی جہنم نہیں ہے، ایسا آدمی ایمان کی دولت سے محروم ہے. تقدیر پہ بھی ایمان لانا ضروری ہے، اور تقدیر کے چاروں مراتب پہ ایمان لانا ضروری ہے. یعنی کہ اس بات پہ ایمان لانا ہوگا کہ اللہ ہر چیز کے بارے میں علم رکھتے ہیں. ورنہ ایک فرقہ گزرا ہے، اب وہ فرقہ تو موجود نہیں ہے، لیکن اس فرقے کے نظریات آپ کو دائیں بائیں مل جائیں گے. اس فرقے کا یہ نظریہ تھا کہ تقدیر کچھ نہیں ہے، اللہ رب العزت پہلے سے نہیں جانتے کہ کیا ہونے والا ہے، اللہ کو اسی وقت پتا چلتا ہے جب کوئی جرم ہو رہا ہو، کوئی واقعہ ہو رہا ہو. تو ہم تقدیر کے پہلے مرتبے علم پہ بھی ایمان رکھتے ہیں کہ اللہ ہر چیز کے بارے میں پہلے سے جانتے ہیں، ماضی کے بارے میں، حال کے بارے میں، مستقبل. بلکہ اللہ یہ بھی جانتے ہیں کہ جو نہیں ہوا اگر وہ ہوتا تو کیسے ہوتا. وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ آج جہنم کی آگ کو دیکھ کر چیخ رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یا اللہ ہمیں مہلت دے دے، ایک دفعہ دنیا میں بھیج دے، ہم نیک اعمال کریں گے، ہم ایمان لائیں گے، کفر سے بچیں گے. اللہ نے کہا جھوٹے ہیں، اگر ان کو بھیج دیا جائے تو پھر وہی حرکتیں کریں گے جو پہلے کرتے رہے. تو اسے پتا چلا کہ اللہ جانتے ہیں جو نہیں ہوا اگر ہوتا تو کیسا ہوتا. اللہ رب العزت نے جو تقدیر کا عقیدہ ہمیں دیا ہے اس کا دوسرا مرتبہ یہ ہے کہ اس بات پہ ایمان لانا ہوگا کہ اللہ نے سب کچھ پہلے سے لکھ رکھا ہے اس کتاب میں جس کو لوہے محفوظ کہتے ہیں. اور آج دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے لوہے محفوظ میں لکھے ہوئے کے مطابق ہو رہا ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی. لوگ کہتے ہیں کہ ہم سنتے ہیں کہ دعاؤں سے تقدیریں تبدیل ہو جاتی ہیں. جی ہاں، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن یہ بھی تقدیر میں لکھا ہوا ہے کہ دعا ہوگی اور اس کی تقدیر تبدیل ہو جائے گی، یہ بھی تقدیر میں لکھا ہوا ہے. تیسرے نمبر پہ مشیت میں ایمان، کہ اس دنیا میں جو کچھ ہوتا ہے اللہ کی مشیت کے مطابق ہوتا ہے، اللہ کی مرضی کے مطابق ہوتا ہے. مرضی کا لفظ میں عربی والا نہیں بول رہا، اردو والا، کہ اس کائنات میں جو کچھ ہوتا ہے اللہ کی مشیت کے مطابق، اللہ کی مرضی کے مطابق. اگر کہیں پہ گناہ ہو رہا ہے تو اللہ کی مشیت کے مطابق، کہیں پہ کوئی سرکشی کر رہا ہے تو اللہ کی مرضی کے مطابق. اللہ اس پہ راضی نہیں ہے، اللہ کو گناہ محبوب نہیں ہے، لیکن یہ ممکن نہیں ہے کہ اس کائنات میں کوئی بھی کام اللہ کی مشیت کے بغیر ہو اور اس کی مرضی کے بغیر ہو. یہاں پہ بھی کئی لوگ گمراہ ہوئے، کہنے لگے کہ انسان اپنے عمل کا خود خالق ہے، اپنی طرف سے انہوں نے اللہ تعالی کو ایک جرم سے بچانے کی کوشش کی، یہ کوشش کی کہ یہ نہ کہا جائے کہ اللہ رب العزت گناہ میں اللہ تعالی کی مشیت ہے، اللہ کی مرضی ہے. وہ سمجھتے تھے کہ یہ مناسب نہیں ہے، اس لیے انہوں نے عقیدہ اپنا لیا کہ ہر انسان اپنے عمل کا خالق ہے. لیکن اس سے بہت ہی گندا عقیدہ نکلا، اور وہ کیا کہ خالق ایک نہیں بلکہ ہر انسان خالق ہے، کہ یہ خالق ہو گئے. اللہ نے کہا واللہ خلقکم وما تعملون، اللہ تمہارا بھی خالق، تمہارے اعمال کا بھی خالق. تو میرے بھائیو، علم پہ بھی ایمان لانا ہوگا، اللہ کے علم پہ، اور کتابت پہ ایمان لانا ہوگا، اور مشیت پہ ایمان لانا ہوگا، اور تخلیق پہ بھی ایمان لانا ہوگا کہ ہر چیز کے خالق اللہ رب العزت ہے، کوئی اور خالق نہیں ہے. ایمان لانا ہوگا ان تمام چیزوں پہ
تو یہ ہے پہلا وصف اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا، اور ایمان شرک سے پاک ہونا چاہیے، ایمان شک و شبہ سے پاک ہونا چاہیے، ایمان تردد سے پاک ہونا چاہیے۔ اگر کوئی یہ کہے کہ مجھے امید ہے کہ قیامت آئے گی لیکن کیا پتہ نہ آئے، تو یہ انسان مسلمان نہیں ہے۔ اگر کوئی یہ کہے کہ قبر میں ہو سکتا ہے کئی لوگوں کو عذاب ہوتا ہو، ہو سکتا ہے نہ ہوتا ہو، تو یہ بھی مسلمان نہیں ہے، یہ ایمان کی دولت سے محروم ہے۔ وہ ایمان جو پختہ ہو، جو یقینی ہو، جس میں شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہ ہو۔ اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، خسارے سے محفوظ کون ہیں، گاٹے سے بچے ہوئے لوگ کون ہیں؟ جو نمبر ایک صاحب ایمان ہو، نمبر دو اعمال صالحہ کا اہتمام کرنے والے ہوں۔ صرف ایمان کا دعویٰ کافی نہیں ہے، نمازیں پڑھنا ہوں گی، صرف ایمان کا دعویٰ کافی نہیں ہے، رمضان کے 30 روزے رکھنے ہوں گے، صرف ایمان کا دعویٰ کافی نہیں ہے، حج فرض ہے تو اسے ادا کرنا ہوگا، صرف ایمان کا دعویٰ کافی نہیں ہے، زکوٰۃ فرض ہے تو ادا کرنا ہوگی، صرف ایمان کا دعویٰ کافی نہیں ہے، کبیرہ گناہوں سے دور رہنا ہوگا۔ عمل صالح کہتے کس کو ہیں؟ عمل صالح وہ جس میں دو شرائط پائی جائیں، نمبر ایک وہ عمل صرف ایک اللہ کی رضا کے لیے ہو، ریاکاری کے لیے نہیں، لوگوں سے شباش لینے کے لیے نہیں، خراج تحسین وصول کرنے کے لیے نہیں، تالیاں سمیٹنے کے لیے نہیں۔ ایک خطیب تقریر کرتا ہے توحید کے موضوع پہ، بہترین، لیکن مقصد کیا ہے؟ لوگ خوش ہو جائیں، تو یہ عمل صالح نہیں ہے۔ عمل صالح وہ جو اللہ کے لیے ہو، نمبر دو اس کے اوپر سٹیمپ لگی ہو، اس کے اوپر مہر لگی ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ ہمارے بہت سے احباب، بہت سے دوست عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہتمام کرتے ہیں، اور وہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا چاہتے ہیں، اللہ کی محبت کو پانا چاہتے ہیں، لیکن چونکہ یہ عید منانا، یہ جشن منانا قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے، صحابہ کرام سے ثابت نہیں ہے، اس لیے یہ عمل صالح نہیں ہے۔ تو عمل صالح وہ ہے جس میں یہ دو شرائط پائی جائیں، نمبر ایک اللہ کو راضی کرنے کے لیے، نمبر دو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع، آپ کے سکھائے ہوئے طریقے کے مطابق آپ کی اس عبادت کے اوپر مہر لگی ہو، یہ عمل صالح ہے۔ تیسرا وصف وتواصوا بالحق، کہ ایک دوسرے کو حق بات کی وصیت کرے۔ حق بات کیا ہے؟ قرآن پورے کا پورا حق ہے۔ حق کیا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک ایک حدیث حق ہے۔ وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اللہ نے جو حق اتارا ہے وہ قرآن ہے، اللہ نے جو حق اتارا ہے وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث ہیں۔ تو ایک دوسرے کو وصیت کرنی ہے، نصیحت کرنی ہے، نماز پڑھنے کی، روزے رکھنے کی، شرک سے دور رہنے کی، بدعات سے دور رہنے کی، سود سے دور رہنے کی، شراب نوشی سے دور رہنے کی، جوئے سے دور رہنے کی، انشورنس سے دور رہنے کی، غیبت سے دور رہنے کی، جھوٹ سے دور رہنے کی، یہ ایک دوسرے کو نصیحت کرتے رہنا ہے۔ یہ کافی نہیں ہے کہ بابا جی صبح فجر کی نماز میں موجود ہوں، اور گھر میں پانچوں بیٹے وہ سوئے ہوئے ہیں، خراٹے لے رہے ہیں، بیٹیاں سوئی ہوئی ہیں، خراٹے لے رہی ہیں، نہیں بابا جی یہ کافی نہیں ہے۔ ایمان لائیں، نیک اعمال بجا لائیں، اور قو انفسکم واہلیکم نارا، اپنے بچوں کو، اپنی بیٹیوں کو، اپنی بیگم کو بھی جہنم کی آگ سے بچائیں، انہیں نیکی کا حکم دیں، انہیں برائی سے روکیں، گونگے شیطان بن کر گھر میں نہ رہے۔ لیکن عام طور پہ کیا ہوتا ہے؟ شادی کے موقع پہ بابا جی چپ نہیں بولتے، نمازیں پڑھنے چلے جائیں گے، پورا گھر شادی کے دنوں میں نماز نہیں پڑھتا، گھر میں ڈانس، موسیقی، ساز، اور عورتیں میک اپ میں شریعت کی کھلی خلاف ورزی کر رہی ہوتی ہیں،
بے پردگی عام ہوتی ہے لیکن بابا جی خاموش ہیں، نہیں میرے بھائی یہ کافی نہیں ہے، ایمان، عمل صالح، نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا۔ جناب لقمان نے اپنے بیٹے سے کیا کہا تھا، یا بنیا اقیم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک۔ پہلے عقیدے کے موضوع پہ گفتگو ہو چکی کہ یا بنیا لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم، اس کے بعد عمل صالح، یا بنیا اقیم الصلاۃ، بیٹا نماز قائم کرنا، اور اس کے بعد کیا کہا، نیکی کا حکم دینا، برائی سے روکنا۔ میں اور آپ کیا کہتے ہیں اپنے بیٹے سے، بیٹا کالج میں، سکول میں کسی سے پنگا نہیں لینا، کسی کو توحید نہیں بتانی، بدعت کے خلاف گفتگو نہیں کرنی، گیارہویں کے خلاف گفتگو نہیں کرنی۔ اور لقمان کیا کہہ رہے ہیں کہ بیٹا خود بھی نماز قائم کرنی ہے، دوسروں کو نیکی کا حکم دینا ہے، دوسروں کو گناہوں سے روکنا ہے، واصبر علی ما اصابک، اور جب نیکی کا حکم دو گے، برائی سے منع کرو گے تو مصیبتیں آئیں گی، لوگ گالیاں دیں گے، ممکن ہے لڑائی ہو جائے، ممکن ہے تمہیں برا بلا کہا جائے، تو ان مصیبتوں پہ صبر کرنا ہے۔ واصبر علی ما اصابک، آپ نیکی کا حکم دیں اور برائی سے روکیں تو ممکن نہیں ہے کہ لوگ آپ کو پھول ڈالیں، وہ لوگ آپ کو دھکے دیں گے، آپ پہ جوتے پھینکے جائیں گے، آپ پہ پتھر پھینکے جائیں گے، آپ کو برا بلا کہا جائے گا۔ ان تمام مصائب پہ، پریشانیوں پہ صبر کرنا ہے۔ وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، تو پھر کامیاب انسان کون ہوا، خسارے سے محفوظ انسان کون ہوا، جو صاحب ایمان بھی ہے اور ایمان خالص، جو نیک اعمال بجا لاتا ہے۔ نمبر تین، جو لوگوں کو نیکی کا حکم دیتا ہے، برائی سے روکتا ہے۔ نمبر چار، مصیبتیں آئیں، پریشانیاں آئیں، صبر کرتا ہے، اللہ سے شکوا نہیں کرتا، اللہ پہ اعتراض نہیں کرتا، نوحہ نہیں کرتا، نقصان نہیں پیٹتا، بال نہیں نوچتا، بلکہ کہتا ہے الحمدللہ، جو مصیبت آئی ہے وہ اللہ رب العزت کی طرف سے آئی ہے، اور میں اللہ کی دیگر نعمتوں کو سامنے رکھ کر کیا کہتا ہوں، الحمدللہ کہتا ہوں۔ اگر نو بیٹے ہیں، اللہ نے ایک لے لیا تو کہتا ہے پھر کیا ہوا، اللہ نے ایک لیا ہے، باقی آٹھ تو میرے پاس موجود ہے۔ تو میرے بھائیو، سورہ اثر نے ہمیں بتایا کہ کامیاب انسان کون ہے۔ اب میں نے اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ہم کامیاب انسان بننے کی کوشش کریں، اپنے گھر والوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچانے کی کوشش کریں۔ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں خود نماز پڑھنا کافی نہیں ہے، اپنے اہل و عیال کو بھی نماز پڑھنے کا حکم دیں، اور پھر جو نیک اعمال بجا لاتے ہیں ان پہ استقامت کا مظاہرہ کریں۔ یہ نہیں کبھی نماز پڑھ لی کبھی چھوڑ دی، مسلسل نماز پڑھیں، ہر سال رمضان کے 30 روزے رکھیں، اس انداز سے زندگی گزاریں گے تو انشاءاللہ آپ کامیاب انسان ٹھہریں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں صحیح معنوں میں قرآن حکیم کی روشنی میں ایک کامیاب انسان بننے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہر طرح کے خسارے سے، گھاٹے سے محفوظ رکھے۔ روز قیامت اللہ رب العزت ان میں شامل فرمائے جو بغیر حساب کتاب کے اللہ کی جنت میں داخل ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نبی علیہ السلام کے حوض سے پانی پینے کا اعداد حاصل کرنے والوں میں ہمیں بھی شامل فرمائے۔ یا اللہ، جتنے مسلمان فوت ہو چکے ہیں سب کے گناہ معاف فرما، جو بیمار ہیں سب کو عافیت دے۔ یا اللہ، آج کا پروگرام جن احباب نے منعقد کیا، جنہوں نے اس کے لیے محنتیں کی، یا اللہ ان سب کی کاوشیں اور محنتیں قبول فرما۔ یا اللہ، جتنے ہمارے بھائی سننے کے لیے آئے ہیں، ان کا آنا بھی قبول فرما۔ یا اللہ، ہم سب کو ایسے ہی جنت میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ، دیگر انبیاء اکرام کے ساتھ، اور صحابہ اکرام کے ساتھ جمع فرمانا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔